اسلام کو ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ اور بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ ان کا کمپیریزن میں نے آپ کو ایک ویڈیو میں کیا تھا اور اس ویڈیو کو آپ ٹائٹل آپ میرے بیک گراؤنڈ میں دیکھ رہے ہیں ویڈیو کا بیک گراؤنڈ میں تو یہ کمپیریزن کافی لوگوں کو پسند آیا اور اب سینیریو کافی چینج ہے ریورس سینیریو ہے اپوزٹ سینیریو ہے جو میں نے وہاں پہ اس ویڈیو میں جو آپ کو میں نے مشورہ دیا تھا اب میں اس ویڈیو میں آپ کو کرنٹ سینیریو کے مطابق میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈپینڈس آن کرنٹ اکنامک سچویشنس تو بالکل وہی آج بھی اسی بات پہ قائم ہوں ڈپینڈس آن کرنٹ اکنامک سچویشن آپ کو بہبود سیونگ پرچیز کرنے ہیں یا سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ میں صرف فرق یہ ہے آج سے سال پہلے اور اب کی ویڈیو میں کہ اس وقت فی الحال سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ کے جو نیو ڈپازٹس ہیں ان پر بین لگا ہوا ہے اور یہ ٹیمپریری بین لگا ہوا ہے لیکن نئی بات یہ ہے کہ لاسٹ ٹائم سروا اسلامک کے جو ریٹس تھے وہ 20% تھے اور اس کا جو فائلر کو پروفٹ ملتا تھا وہ تقریباً 1450 روپے ملتا تھا اور ٹیکس کارڈ کے جبکہ نان فائلر کو بھی 1100 کچھ مل جاتا تھا لیکن اب سینیریو کافی چینج ہے اب بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کے جو ریٹس ہیں وہ 1280 روپے ہیں اور سروا اسلامک جو سیونگ اکاؤنٹ ہے اس کا جو ریٹ ہے وہ 18% ہے جس کو ہم کنورٹ کرتے ہیں پر منتھ پروفٹ میں تو وہ 1270 یا 75 روپے بنتا ہے تو کرنٹ اکنامک سینیریو کے مطابق تو ریٹس میں کافی فرق ہے لیکن ابھی میں آپ کو ایڈوائز یہ کروں گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے جی ناظرین اگر آپ فائلر ہیں اور آپ نے سیسا اکاؤنٹ میں پیسے جمع کروائے ہوئے ہیں تو ابھی آپ آنے والے کچھ مہینوں میں سیسا اکاؤنٹ میں آپ کی جو پالیسی ہے جو ریٹ ہے وہ ڈیکریز ہو سکتا ہے اور آپ کا سیسا اکاؤنٹ کیونکہ رننگ اکاؤنٹ ہے اور فلوٹنگ اس پہ مارک اپ ہے ایکسپیکٹڈ پروفٹ جو ہے وہ فلوٹنگ بیسس پہ ہے تو اس لیے یہ آنے والے کچھ مہینوں میں آپ کو سیسا اکاؤنٹ زیادہ پروفیٹیبل نہیں رہے گا جی ناظرین وہ کیسے نہیں رہے گا کیونکہ اس وقت جو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کا جو پروفٹ ریٹ ہے وہ 1280 روپے ہے اگر کوئی انسان ابھی اپنے ڈپازٹ کو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ میں جمع کرواتا ہے تو اگلے 10 سال وہ اپنے آپ کو اس بریکٹ میں سیکیور کر لیتا ہے یعنی کہ پر منتھ اس کو 1,12,80 ملتے رہیں گے لیکن جو جن لوگوں نے اپنے ڈپازٹ سیسا اکاؤنٹ میں جمع کروائے ہوئے ہیں اور وہ اس وقت کشمکش میں ہیں کیونکہ سیسا اکاؤنٹ کے جو ریٹس ہیں وہ کنسسٹنٹلی پچھلے 3 مہینے سے ڈاؤن جا رہے ہیں اور اب مزید آنے والے مہینوں میں یہ 1% اور 2% کے حساب سے ڈیکریز ہوں گے تو اس کا ریٹ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ سے خاصا کم ہو جائے گا تو میرا مشورہ یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں کو سکسیشن کے مسئلے مسائل نہیں فیس کرنے پڑیں گے تو آپ اپنے جو فنڈس ہیں ان کو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ میں اپنے پیرنٹس کے نام پہ ڈپازٹ کروا سکتے ہیں اور اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں ایک سٹیبل انکم کا کیونکہ سیسا اکاؤنٹ میں سٹیبل انکم آپ کو آنے والے مہینوں میں نہیں ملے گی میں آپ کو بار بار بتاتا چلوں کہ اگر آپ کیونکہ میری پریویس ویڈیو میں میں نے یہ مینشن کیا تھا کہ اگر آپ کیونکہ بہبود سیونگ میں ہم زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ اپنے پیرنٹس کے نام پہ ڈپازٹ کروا کر زیادہ بینیفٹ لینے کی کوشش کرتے ہیں اور تو اس لیے میں نے ایڈوائس کیا تھا کہ پہلے کیونکہ سیسا کا ریٹ بہبود سے زیادہ تھا تو میں نے سب کو ایڈوائس کیا کہ آپ بہبود میں مت کروائیں سیسا میں کروائیں اب سینیریو ریورس ہے اب بہبود کا ریٹ زیادہ ہو گیا سیسا کا کم ہو گیا تو وہ لوگ جن کو سکسیشن کے پرابلمز نہیں فیس کرنے پڑیں گے بعد میں یا وہ مینیج کر لیں گے تو وہ بہبود سیونگ میں اپنے فنڈس کو ٹرانسفر کریں اور وہ لوگ جو سکسیشن کے مسئلے مسائلوں میں پھنس جائیں گے تو ان کو ایڈوائس یہی ہے کہ وہ اپنا جو ڈپازٹ ہے وہ ریگولر انکم سرٹیفکیٹ میں لے جائیں آل تو وہاں پہ ریٹ کم ہے لیکن 1-5 سال کے لیے وہ ریٹ آپ کو لاک ہو جائے گا اور آپ کی جو ایکسپینسز کی جو ہے ایک آپ کو ایکسپینسز بیئر کرنے پڑتے ہیں اس میں آپ کو ایک سٹیبل انکم مل جائے گی اور آپ اپنا بجٹ بڑے اچھے سے بنا سکتے ہیں تو ناظرین سمپل انکلوڈ کرتا ہوں اس ویڈیو کو کہ آج کرنٹ سینیریو کے اور کرنٹ اکنامک سینیریو کے مطابق کیونکہ کائبر ریٹ کنسسٹنٹلی ڈاؤن جا رہا ہے تو سیسا اکاؤنٹ جو ہے وہ فلوٹنگ ریٹ پہ ہے اور سیسا اکاؤنٹ کے پروفٹس جو ہیں وہ فیوچر میں کم ہو جائیں گے اگر آپ کو سکسیشن سے ریلیٹڈ مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا تو اپنے فنڈس کو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ میں انویسٹ کر سکتے ہیں اپنے پیرنٹس کے نام پہ جن کی عمر 60 سال سے زیادہ ہے دیٹ از اے کنکلوژن بٹ آئی ایم اگین مینشننگ کہ آپ نے اگر سکسیشن کے ایشوز کو مینیج کر لیا یا اپنے پیرنٹس سے یا اپنے اس کو یعنی کہ اگر آپ مینیج کر سکتے ہیں
कि ये आपके जो फंड हैं बाद में सक्सेशन के इश्यूज में ना फंस जाएं, तो आप इसको अपने फैमिली से सेटलमेंट करने के बाद इसको आप अपने बहबूद में जमा करवा सकते हैं, और ताकि आपको फर्दर इन फ्यूचर किसी परेशानी से आप बच जाएं। और आपको एक अच्छा मशवरा देना भी मेरा फ़र्ज़ है। नाज़रीन, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत शुक्रिया। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि बहुत सारे लोगों का फ़ायदा हो सके जो कि नेचर सेविंग से डिपॉजिट्स में जुड़े हुए हैं और यहाँ पे डिपॉजिट करवाते हैं और बहुत यकीन रखते हैं कि नेचर सेविंग इनके डिपॉजिट को जो है एक सेफ्टी के साथ चलाएगा और इनके हैंड ओवर कर देगा जब भी इनको रिक्वायर्ड होगा। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीलॉग।